لائیں اور اپنی ذمہ داری کا حد بتائیں. جناب سید آ رہا ہے. جیسے صبح بلوچستان میں صوبائی صدر کے ذمہ داری سنتی اللہ تعالیٰ علیم و خبیر کو غور کر کے عہد کرتا ہوں کہ میں سید عبدالشا صوبائی صدر عالم سندھی مقررہ پاکستان سے دستور اور ضابطۂ اخلاق کا پابند ہوں گا. میں اپنے فرائض پوری ذمہ داری دھیانت و خلوص سے ادا کروں گا. جن افغان تنظیم کے درمیان پورے عدل و انصاف غیر چند ذہر الصابت کے اصول کے مطابق فیصلے کرے گا. دال تنظیم کی جو بھی املاک میرے تصورت میں ہوگی انہیں پوری خدا کو پھر احتیاط سے سخت کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اس کو رفا کرنے کی توفیق کرے. نئے صدر سبق ہندوستان بسم اللہ خان صاحب. میں بسم اللہ خان امتیاز خان محمد محمود اچھے سے ملازم لرننگ کوآڈینیٹر مسلم باغ جسے تنظیم اثر پاکستان نے میں صدر کی ذمہ داری سنتی ہوئے اللہ تعالیٰ علی مختلف کو دعا کر کے عائد کرتا ہوں کہ میں بسم اللہ تنظیم اثر پاکستان کے دستور پر درسۂ اخلاق کا پابند ہوں. یہ فرائض پوری ذمہ داری دے اور خلوص ادا کروں گا. آخر تنظیم کے درمیان پورے آپ کے انصاف غیر جانبداری اور مساوات کے اصول کے مطابق فیصلے کروں گا. تنظیم کی جو بھی املاک میری تصرف میں ہوں گی انہیں پوری خدا خوفی اور احتیاط کے ساتھ کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اس سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سیکرٹری صوبہ کے لیے محمد رفاق پانی جی. میں محمد رفاق خود نظر الرحمان مزدور صدر مدرس میرا پچھلے کے ایک سرخ مزید جسے پیزے میں مدر پاکستان لوگ لوگستان میں صوبہ کی ذمہ داری کھلتی ہے. اللہ تعالیٰ علی مجید کو گواہ کر کے یاد کرتا ہوں کہ میں تنظیم یا سزہ پاکستان کے تنظیم پر اور درجہ اللہ کا فضل ہوں گا. اپنے فرائض پوری ذمہ داری وغیرہ اور اصول سے ادا کروں گا. اور کال تنظیم کے درمیان پوری عدل و انصاف کر جانے کے لیے مساوات مشکل کے مطابق فیصلے کروں گا. تنظیم کی جو بھی املاک میرے صورت میں ہوں گی میں پوری خدا خوشی اور احتیاط کے خرچ کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے کے ساتھ کو وفا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک دفعہ ایک دفعہ تنظیم کے درمیان پورے عدل و انصاف غیر جانبداری اور مساوات کے اصول کے مطابق فیصلے کروں گا. تنظیم کی جو بھی املاک میرے تصرف میں ہوں گے انہیں پوری خدا خوفی اور احتیاط سے خرچ کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اس کوشش میں وفا کرنے کے لیے. پہلے ہی آپ منصور صاحب چونکہ اس وقت موجود نہیں ہیں تو میں صدر صوبہ کو اس طرح سے گزارش کروں گا کہ وہ جہاں ان کا مقام ہے وہیں پر کام کی استعمال ہوا اپنا مدد
کے اندر اندر اپنی ذمہ داری کی اندر اٹھا رہا ہوں. عبداللہ قریشی صاحب سیکٹری مالیات سے بلوچستان. میں گزارش کروں گا عبدالقیوم سبحانی صاحب سے.